ویسی ہی تحریک ہم نفاذ دین کے لیے چلا دیں. اسی طرح سے علماء کو، سرکردہ علماء کو، بزرگ علماء کو ہم اپنا قائد بنائیں. جب نفاذ، جب یہ ختم نبوت کی تحریک چلی، قادیانیوں کو اقلیت، تو اس وقت تو کوئی بریلوی نہیں تھا، کوئی دیوبندی نہیں تھا، کوئی اہل حدیث نہیں تھا، اس وقت تو یکلق سارے ہی مسلمان ہو گئے تھے. ان سارے اختلافات سے ہم اوپر ہو گئے تھے. وہ مسئلہ ختم ہو گیا تو پھر واپس کوئی بریلوی ہو گیا، کوئی دیوبندی ہو گیا، کوئی اہل حدیث ہو گیا. عزیزان گرامی، میں یہ دو مثالیں آپ کے سامنے رکھا ہوں. ایک تو 1980 میں زکوٰۃ آرڈیننس کے خلاف جو تحریک چلی، شیعہ بھائیوں نے چلائی، وہ کر لیجئے. چلیے وہ شیعہ بھائیوں کی آپ نہیں مانتے، آپ کہیں گے یہ شاید چھپا ہوا اندر سے شیعہ ہے، چلو وہ نہ کرو. وہ جو 1975 میں آپ لوگوں نے خود چلائی تھی قادیانیوں کے خلاف، وہ چلا لیں. اسی پیٹرن پہ، اسی انداز میں، بالکل وہی شے، بالکل وہی کی وہی تحریک، وہی کا وہی انداز. اس وقت آپ نے ایک مطالبہ کیا تھا کہ قادیانیوں کو اقلیت قرار دو، اس مرتبہ یہ مطالبہ کر دو کہ دین کو نافذ کر دو. اگر باپ یہ مطالبہ مان سکتا ہے تو بیٹی کو کیا روک لگا ہے؟ وہ کیوں نہیں مانے گی؟ مان لے گی. اور ہم یہ کہہ دیتے ہیں، میں آج یہ فتویٰ دیتا ہوں کہ اگر محترمہ بے نظیر بھٹو دین کو نافذ کرتی ہیں تو میں اسی قرآن کی روح سے ثابت کر دوں گا کہ وہ مردوں سے افضل ہیں. میں احادیث سے ثابت کروں گا کہ وہ مردوں سے افضل ہیں اگر وہ دین کو نافذ کر دیتی ہیں تو. وہ مرد جو دین کو نافذ نہیں کرتا وہ تو خسرا ہے سارا. مرد کہاں ہے؟ وہ مخنث ہے، وہ تو بے شک وردیاں پہنے رکھے، بے شک کاروں پہ جھنڈے لگائے رکھے. مردانگی تو اس چیز کا نام ہے کہ اللہ کے دین کو نافذ کیا جائے. تو عزیزان گرامی، کرنے کا کام یہ ہے، اور میں اس پہ زور دیتا ہوں. اور علماء کی، سیاسی جماعتوں کی، آپس کی جو سیاسی چپکلش ہیں، ہم اس سے بیزار ہو چکے ہیں. اور اس مسجد میں میں اعلان کرتا ہوں کہ اے اللہ تو گوار ہے کہ ہم اس شیطانی چکر سے بری ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پوری قوم ہو تو کیسے آپ سے رابطہ کیا جائے؟ ایک سرکاری ملازم صرف آفٹر نون کو ہی فارغ ہوگا، آپ سے کیسے دین سیکھا جائے؟ تفصیل بیان کر دیں. دیکھیں، یہ ایک رمضان شریف کا مہینہ ہے جس میں میں روزانہ درس دیتا ہوں، اور وہ اسی مسجد میں دیتا ہوں. ہر چار تراویح کے بعد قرآن مجید کا درس ہوتا ہے، تقریباً 1.25 گھنٹے کا روز کا درس ہے. اور اس میں میں قرآن مجید کے جو موضوعات اور مضامین ہیں ان کو تیزی کے ساتھ کور کرنے کی کوشش کرتا ہوں. قرآن مجید کی نہ تو تلخیص ہو سکتی ہے نہ انتخاب ہو سکتا ہے، لیکن جتنی توفیق ملتی ہے اس کے مطابق میں آج کل روزانہ 1.25 گھنٹہ درس ہو رہا ہے، اس میں شریک ہو جائیں. اس کے علاوہ پھر یہ جمعہ کا پروگرام ہے. ہاں، روزانہ ٹیلی ویژن پہ بھی میرا آدھا گھنٹہ پروگرام